اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پٹواری بیٹھک ٹی وی پر سن خاندار ملک عبدالصبور ایک بار پھر حاضر خدمت ہے جی۔ ماڑی طرف سن سارے تکنے والے کی السلام علیکم جی، میں دسوں سارے ٹھیک ہو سو، اپنی زندگی نے سارے معاملات ٹھیک طرح ادا کرنے پہ ہو سو، تو ایڈی وبا جی آئی ہے اسکول بھی بچے ہو سو۔ تو جی سنگیو، اپڈیٹ آئی ہے اور اپڈیٹ دینا بالکل ضروری ہے جی، اصل سارے سنگیوں کی اپڈیٹ دینے رہنے ہیں۔ تو آج بھی جڑی اپڈیٹ آئی ہے بڑی ڈیڈی اپڈیٹ ہے۔ ڈیڈی تو مراد اس طرح ہے جی کہ بالکل اس ویلے لاتے ہیں کہ پنڈی تو اگے پیچھے یہاں دہڑیا چور پنجاب خصوصاً اپریل ہے تو کنکاں بھی تیار ہونی تو اس موسم ہے تو بڑی ڈیڈی گرمی ہونی ہے، لیکن اس واری رب نشان تکو کہ جڑا موسم ہے بالکل ٹھنڈا ٹھار آ۔ تو اصل نے پنڈی بھی کل رات بہت ساری بارش ہوئی تو جناب بدل گجنے تو برسنے رہے، تو بہت سونا موسم ہے۔ اس کی وجہ کیسی کہ اصا نال ملکا گلیات تو جی بالکل یہ تصویر کی منظر جڑے دسنے پہن جی، یہ اصل نے بہت پیارے سنگی سردار افتخار صاحب انہیں اتوں جناب اصل واسطے ویڈیو بنائی کے بھیجی ہیں کہ جناب اتنے رات جی کل رات گزری ہے اس جناب پہلا تو بارش ہوئی، بہت ساری بارش ہونے نال جس لیے ٹمپریچر ٹٹھا تو رات جناب رات گئے جناب برفباری بھی ہوئی ہے، اور اپریل بہت گھٹ چانس ہونا کہ برفباری ہوا، اس باری اپریل بھی برف پے گی۔ تو جی سنگیو، یہی اپڈیٹ سی کہ موسم ٹھنڈا ٹھار ہے تو کرونا سو پیز نے تحت رہنے ہوئے جی گچی سکنے تو ضرور گچھو، تو بالکل رات جی برف پی ہے تکنے نہ بوں دل کرنا سی پر میں آپ نہ گچھی سکیا، تو سی کیا میں آکھاں تو بالکل اگر جانا چاہو تو ضرور جاؤ تو انجوائے کرو۔ تو اج نہیں جڑی اپڈیٹ اتنی ہے، تو اسے نال جازر کنساں رب سننے والے پاکستان زندہ باد، پاکستان تو پٹوار پائندہ باد۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھے، تو اصل جا چینل ہے جنہیں سبسکرائب نہیں کیتا انہیں درخواست ہے کہ اصل چینل سبسکرائب کری گنو، تو بیل آپشن پر کلک کری کال نوٹیفکیشن بٹن بھی آن کری گنو، کیا جی ہر اصانی اسنے والی ویڈیو نہ سکی پھر میسج لبنا رہے۔